बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान कैदी नंबर 804 अडयाला जेल रावलपिंडी इस्लामाबाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों का कत्ले आम किया गया। उनके सरों पर गोलियां मारी गई, स्नैपर का इस्तेमाल किया गया। 200 से जायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों को कत्ल कर दिया गया। ये इल्ज़ाम लगाया गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानब से, KP के वज़ीर आला अली मीन गंडापुर की जानब से, कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों का कत्ले आम किया गया है। इस बात में कितनी सच्चाई है, कितना झूठ है, आपको इस क्लिप से अंदाज़ा हो जाएगा। जियो न्यूज़ का सबसे बड़ा साफ़ी हामिद मीर डी चौक के मकाम पर जिस वक्त ये कत्ले आम किया गया, लाइटों को बंद किया गया, गोलियों की बुछाड़ की गई, उस वक्त वहाँ पर मौजूद था। उसने वॉइस ऑफ अमेरिका को एक इंटरव्यू दिया है। इस इंटरव्यू का क्लिप मैं आपको दिखाता हूँ, उसके बाद आगे बात करते हैं। मीर साहब बहुत बहुत शुक्रिया। सर ये हुआ क्या है कि तमाम सूरत हाल हुई कि इतना बड़ा एहतजाज, इतना बड़ा धरना जिसकी बहुत ज़्यादा हाइप पूरा 2 रोज़ तक वो चलते रहे और उसके बाद इस्लामाबाद पहुँचे और विदिन 3 आवर्स वो यहाँ पर इस्लामाबाद छोड़ के चले गए। देखिए, आपको भी पता है कि क्या हुआ है, सबको पता है क्या हुआ है। तो मैं तो क्योंकि वहाँ पे सुबह 11 बजे से लेके और रात के 11:30-12 बजे तक मौजूद था और मैंने जो PTI के जो मार्च में लोग आए थे उनके दरमियान भी मैंने घूम फिर के बातचीत उनसे भी की, सिक्योरिटी फोर्सेस वालों से भी बातचीत की। तो मुझे तो कोई शक नहीं है कि ये ना तो किसी की जीत है, ना किसी हुकूमत की जीत है और ना ही किसी पार्टी की हार है। ये स्टेट ऑफ पाकिस्तान की और कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान की बहुत बड़ी शिकस्त है, फेलियर है। इसलिए कि आप ये देखें कि जो 26 नवंबर का दिन है, इस दिन तहरीक इंसाफ वाले जो हैं वो बड़ी आसानी के साथ तमाम रुकावटें अबूर करके इस्लामाबाद में दाखिल हो गए। ठीक है जी। और हुकूमत के जो वज़रा जो अब दावे कर रहे हैं जी कि अली मीन गंडापुर भगोड़ा है, भाग गया और पहले भी भागता था फिर भाग गया, इसमें कोई शक नहीं कि गंडापुर से भाग गए। लेकिन वो वफाकी वज़रा पहले ये बताएं कि जो आपने सिर्फ इस्लामाबाद पुलिस नहीं, आपने पंजाब से पुलिस बुलाई, आपने सिंध से पुलिस बुलाई, आज़ाद कश्मीर से पुलिस बुलाई, रेंजर्स बुलाई, FC बुलाई और आखिर में आपने फ़ौज भी बुला ली। और इस्लामाबाद जो है उसको आपने कंटेनर्स के साथ भर दिया, सारे रास्ते आपके बंद थे। और कुछ जगहों पर तो ऐसा लगता था कि 300-300, 400-400 जो सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान हैं वो दीवारें बना के खड़े थे। तो PTI वाले अंदर कैसे आ गए? और एग्जैक्ट 26 नवंबर को दोपहर 1 बजे PTI वाले जो हैं उन्होंने D चौक पे कब्ज़ा कर लिया था और उस वक्त मैं वहाँ मौजूद था, मेरे सामने सब कुछ हुआ और मैंने ख़ुद देखा। ये अफसोस हो रहा है ये बात कहते हुए कि जो कंटेनर्स पे पोजीशनें संभाल के बैठे हुए थे आपके सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान, उन्होंने जब देखा कि PTI वाले यहाँ आ गए हैं, हमारे करीब पहुँच गए हैं, तो मुझे नहीं पता उनके पास क्या ऑर्डर्स थे कि उन्होंने गोली उस वक्त चलानी थी या नहीं चलानी थी, लेकिन उन्होंने उनको वेलकम किया, हाथ मिलाए। मेरे पास फुटेज मौजूद है उन चीज़ों की। हाथ मिलाए, खुद उनको कंटेनर्स पे चढ़ाया और अपना असला उठा के नीचे उतरे और चले गए। अब वहाँ से एक कहानी शुरू होती है कि PTI वाले जो हैं उन्होंने उसके बाद अपने लीडरशिप को कहा जी कि हमने टेक ओवर कर लिया D चौक को, आप भी इधर आ जाएं। लीडरशिप जो है वो चाइना चौक में उसने ब्रेक लगा दी और उसने कहा जी कि अभी हमने आगे नहीं आना। तो हम भी ये समझने की कोशिश कर रहे थे कि अब क्या होगा। तो मैं भी जो है वो पैदल चलता हुआ, क्योंकि गाड़ी पे तो जा नहीं सकते थे, रास्ते बंद थे, मैं चाइना चौक पहुंचा और मैंने PTI वालों से पूछा, MPAs थे, MNAs थे, काफ़ी सारे लोग मुझे मिले कि भाई आप आगे क्यों नहीं जा रहे। उन्होंने कहा जी हमें जो मेन जो ट्रक है ना, कंटेनर है, वहाँ से अभी तक ऑर्डर नहीं है। उन्होंने कहा जब तक हम ना कहें आपने D चौक नहीं जाना। मैंने कहा जो D चौक में ये सैकड़ों लोग पहुँच गए वो कौन है? उन्होंने कहा जी ये कोई एडवांस पार्टी है, हमें इसके बारे में नहीं पता। जबकि वो सारे PTI के लोग थे, इंसाफ यूथ के लोग थे, ISF के लोग थे। तो साफ पता चल रहा था कि PTI वालों में कोऑर्डिनेशन नहीं है, लेकिन जो क्राउड था उसने D चौक पे कब्ज़ा कर लिया। अब जब लीडरशिप जो है वो D चौक पे नहीं पहुंच रही थी तो जो क्राउड है वो भी बड़ी तादाद में वहाँ नहीं पहुंचा और वहाँ पे 200-250 लोग ही थे D चौक में। तो जब सोशल मीडिया पे ये पोस्टें आनी शुरू हो गई कि D चौक पे कब्ज़ा हो गया है और तमाम पाकिस्तान का इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो है, तमाम TV चैनल्स, उन्होंने ये खबर ब्रेक नहीं की कि PTI वाले जो हैं वो D चौक पे पहुंच गए हैं। ये सारी खबरें सोशल मीडिया के ज़रिए दुनिया तक पहुंची।
تو اس کا کیا مطلب ہے کہ میڈیا جو ہے وہ پریشر میں تھا اور اس کو اجازت نہیں تھی کہ آپ نے حقائق کو رپورٹ کرنا ہے. تو اس کے بعد پھر جب 25-30 منٹ گزر گئے, اس کے بعد پھر اچانک رینجرز والے جو ہیں وہ دوبارہ کنٹینرز کے پیچھے سے پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے انہوں نے پوزیشنیں سنبھالی ہیں, آہستہ آہستہ آگے آئے ہیں, دوبارہ کنٹینرز پہ چڑھے ہیں اور انہوں نے پش کرنے کی کوشش کی ہے پی ٹی آئی والوں کو. اس میں 1.5-2 گھنٹہ ان کو لگا ہے اور شام تقریباً 5 بجے تک انہوں نے صرف ڈی چوک جو ہے وہ اس کو دوبارہ اپنے کنٹرول میں لیا. اب 5 بجے جب ڈی چوک کنٹرول میں لیا تو اب یہ جو 2 بجے سے لے کے اور 5 بجے کے درمیان جو 2.5-3 گھنٹے تھے, اس دوران اتنی شدید فائرنگ اور اتنی شدید آنسو گیس کی شیلنگ ہوئی ہے کہ میں نے اسلام آباد کی تاریخ میں نہیں دیکھی. اور مجھے ایسے لگ رہا تھا کہ میں لبنان میں ہوں یا فلسطین میں ہوں یا میں افغانستان میں گھوم پھر رہا ہوں, اتنی فائرنگ تھی. اس میں کچھ جو زخمی تھے میں ان کو بھی ملا ہوں, تو کچھ زخمیوں کو تو ربڑ کی گولیاں لگی ہوئی تھیں اور کچھ زخمیوں کو آنسو گیس کے شیل لگے ہوئے تھے. مجھے کوئی ایسا زخمی نہیں ملا جس کو کہ کوئی کلاشن کوف کی یا رائفل کی گولی لگی ہو. لوگ یہ کہہ رہے تھے جی کہ ہمارے کچھ لوگ مارے گئے ہیں, وہ ان کی لاشیں ہسپتالوں میں پڑی ہوئی ہیں. اس کے بعد 5:30-6 بجے کے قریب, کیونکہ ہمارا جو دفتر ہے وہ بالکل ڈی چوک کے پاس ہے, تو ہمیں جو ہے نا وہ آرڈر آیا کہیں سے کہ آپ اپنی بلڈنگ جو ہے اس کی بتیاں بجھائیں اور ادھر سے رفو چکر ہو جائیں. تو اب ایک ٹی وی چینل جو ہے اس کے لوگوں کو کہا جا رہا ہے کہ جی آپ ادھر کام نہیں کر سکتے, آپ لائٹیں بند کریں اور چلے جائیں. اور اس کے بعد کچھ خبریں جو ہیں وہ فیڈ کی گئیں کہ تھوڑی دیر میں آپریشن ہونے والا ہے. اور اب اس میں دوبارہ جو ہے میں پھر کراؤڈ میں چلا گیا. جب میں دوبارہ کراؤڈ میں گیا تو وہاں پر اب اندھیرا بھی ہو چکا تھا اور تقریباً 9 بجے کے بعد سے پی ٹی آئی کے ورکرز اور ایم پی ایز, ایم این ایز اور جو ان کے قائدین ہیں, جو مرکزی قائدین تو میں نہیں کہوں گا, وہ تو مجھے نہیں مل رہے تھے وہاں پہ, ان کے درمیان ایک باقاعدہ جو ہے وہ ایک ڈبیٹ شروع ہوئی. پھر ڈبیٹ تلخ کلامی میں بدل گئی اور تلخ کلامی گالی گلوچ میں بدل گئی, کیونکہ جو پی ٹی آئی کے بہت سے رہنما تھے, میں کسی کا نام نہیں لیتا, وہ ورکرز کو کہہ رہے تھے کہ اندھیرا ہو گیا, اب انہوں نے سیدھی گولیاں چلانی ہیں, آپ ادھر سے چلے جائیں. ورکر کہہ رہے تھے کہ ہمیں بشرا بی بی نے کہا تھا کہ جب تک عمران خان نہیں آئے گا آپ نے ادھر سے نہیں جانا, عمران خان کو کے بغیر ہم نے واپس نہیں جانا. تو وہ جو ایم پی اے ایم این ایز تھے بیچارے, وہ آہستہ آہستہ کھسکنا شروع ہو گئے. اور پھر اچانک جو مین کنٹینر تھا جو پیچھے کھڑا تھا اس میں آگ لگ گئی, اور پھر لوگوں نے بتایا جی کہ بشرا بی بی جو ہے وہ اور علی مین گنڈا پور وہاں سے چلے گئے ہیں. تو گولیاں چل رہی تھیں, کریک ڈاؤن شروع ہو گیا تھا. پی ٹی آئی کا ورکر جو ہے وہ اپنی جگہ پہ کھڑا رہا ہے, لیکن جب اس ورکر کو پتہ چلا ہے کہ بشرا بی بی اور علی مین گنڈا پور اور باقی جو قائدین ہیں وہ ادھر سے بھاگ گئے ہیں, تو پھر ان کے پاس کیا بچا, وہ بھی بیچارے پھر بھاگ گئے وہاں سے, گاڑیاں بھی چھوڑ گئے, موٹر سائیکلیں بھی چھوڑ گئے. اور ایک بات جو ہے وہ میں ضرور کہوں گا کہ جو 26 نومبر کا دن ہے یہ صرف پی ٹی آئی کی ناکامی کا دن نہیں ہے, یہ صرف حکومت کی ناکامی کا دن نہیں ہے, یہ تمام ریاستی اداروں کی ناکامی کا دن ہے. خاص طور پہ جوڈیشری کی ناکامی ہے کہ جوڈیشری نے آرڈر پاس کیا تھا کہ آپ ادھر احتجاج نہیں کریں گے. ہزاروں لوگ اسلام آباد کے اندر داخل ہو گئے, تو کدھر گئی جی اسلام آباد ہائی کورٹ کی رٹ اب کدھر گئی؟ کیا اب چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ پی ٹی آئی کے 10-15 ہزار لوگوں کے خلاف کنٹیمپٹ آف کورٹ کی کارروائی کریں گے؟ میڈیا کی ریپوٹیشن تباہ ہو گئی. میڈیا جو ہے وہ اس کو اجازت نہیں مل رہی تھی کہ آپ نے حقائق کو رپورٹ کرنا ہے. اور ریاستی ادارے جن کے بارے میں ہم بڑا فخر کرتے ہیں کہ ان کا ڈسپلن بڑا مثالی ہے, وہ تو ہماری آنکھوں کے سامنے کی بات ہے نا, وہ تو میرے سامنے کی بات ہے نا کہ جب پی ٹی آئی والے ڈی چوک پہنچے تو السلام علیکم وعلیکم السلام اور کر کے تو وہ تو چلے گئے پیچھے. بعد میں کوئی اور فورس آئی ہے وہاں پہ اور اس نے آگے فائرنگ بھی کی ہے. تو یہ جو اگر کریک ڈاؤن ہوا ہے, سیدھی گولیاں چلائی گئی ہیں جو کہ چلائی گئی ہیں اور میرے سامنے چلائی گئی ہیں اور میں نے لوگوں کو دیکھا ہے, زخمی بھی ہوئے ہیں, تو افسوسناک بات ہے کہ رینجرز کے جوان بھی شہید ہوئے ہیں اس میں, پولیس والے بھی زخمی ہوئے ہیں اور عام لوگ بھی زخمی ہوئے ہیں. تو اس میں جو مجھے اب خدشہ ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو چارج کراؤڈ تھا, میں نے صحافتی زندگی میں بہت عرصے کے بعد اتنا چارج کراؤڈ دیکھا ہے. اس میں جو نوجوان تھے وہ پہلے تو حکومت کو گالیاں دے رہے تھے, لیکن رات کو 11-11:30 بجے وہ اپنی قیادت کو گالیاں دے رہے تھے. پی ٹی آئی کے جو اس وقت چیئرمین ہیں ان کو گالیاں دے رہے تھے, جو جنرل سیکرٹری ہیں ان کو گالیاں دے رہے تھے, نام لے لے کے سیکرٹری انفارمیشن کو گالیاں دے رہے تھے, کیونکہ ان میں سے کوئی وہاں پر نظر نہیں آ رہا تھا. اور وہ یہ کہہ رہے تھے
کہ بشرا بی بی کھڑی ہے تو ہم بھی کھڑے ہیں. جب بشرا بی بی بھی چلی گئی وہاں سے تو انہوں نے پھر ان کے بارے میں بھی کافی مغلظات بکیں. تو جب کسی پولیٹیکل پارٹی کے جو ورکر ہوتے ہیں, اتنے چارجڈ ورکر جو مرنے مارنے پہ تیار تھے, وہ اپنی پارٹی کی لیڈرشپ سے مایوس ہو جائے نا, تو کچھ تو گھر بیٹھ جائیں گے, لیکن کچھ کیا کریں گے, وہ شدت پسندی کی طرف چلے جائیں گے, وہ ایکسٹریمزم کی طرف چلے جائیں گے, وہ پولیٹیکل پارٹی کو چھوڑیں گے اور شدت پسند تنظیموں کو جوائن کر سکتے ہیں. اور یہ پاکستان کی